Sociology of Development, Topic 187, Exploring Intervention Processes. The process of carrying out research and collecting evidence distinguishes sociologists from those who make claims about society based on common opinion, personal experience, values and prejudice. جو انٹرونشنز ہیں سوسائٹی میں وہ کبھی بھی اپنے کسی نقطہ نظر سے جو کسی تعصب کی بنیاد پہ یا کسی صرف ذاتی ایکسپیرینس کی بنیاد پہ جو ایک نقطہ نظر قائم کیا گیا ہے اس کی بنیاد پہ سوسائٹی میں سوشل انٹرونشنز نہیں آتی. دی پروسیس آف کیریئنگ آؤٹ ریسرچ جو ہوتی ہے, ریسرچ کا پروسیس جو ہوتا ہے یہ ان ساری ویکنیسز پہ کہ جو ہو سکتا ہے آپ کا پرسنل ایکسپیرینس ہو, کسی دوسرے کا ایسا نہیں ہو سکتا, آپ کے پرسنل اوپینینز جو ہیں ان کی بیس پہ جو ڈسیزن میکنگ ہوتی ہے اس کی بجائے جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں, دا پریویلنگ سچویشنز ہیں وچ آر بینگ سپورٹڈ بائی دا ایگزسٹنگ ڈیٹاز, تو وہ ڈیٹاز جو ہیں وہ ریسرچ کے ذریعے کلیکٹ کیا جائے جاتے ہیں جن سے انٹروینشن پروسیسز جو ہیں وہ ایکسپلور کیے جاتے ہیں. They are important but without evidence based on research to support them always remain simply common sense view. جب تک انٹروینشن کے پروسیسز جو ہیں وہ کسی ایویڈینس بیسڈ ریسرچ سے, ایویڈینس بیسڈ ڈیٹا سے ایکسپلور نہیں کیے جاتے تو وہ جسٹ کامن سینس تو رہتے ہیں لیکن وہ سائنٹیفک ویوز نہیں بنتے جن کی بنیاد پہ ایک ڈیولپمنٹ کا ایجنڈا سیٹ کیا جائے. ریسرچ از ناٹ آلویز ویلیو free from the bias of the researchers, but most contemporary sociologists come clean to research of their study how they may have been influenced. جو ریسرچ ہے اس میں بھی جب آپ کسی انٹروینشن کو اسٹڈی کر رہے ہوتے ہیں جو ریسرچر اسٹڈی کر رہا ہوتا ہے وہ بھی بہت سی چیزوں سے انفلوئنس ہوتا ہے, اس کا اپنا ایٹیچیوڈ, بیہیویئر, اس کی اپنی لائکنگ ڈس لائکنگ, اس کا اپنا جو بایس ہے وہ بھی ریسرچ کے پروسیس میں رول پلے کر رہا ہوتا ہے. بٹ ٹو اسٹڈی دا انٹروینشنز آج کی جدید سوشیالوجی میں, ماڈرن سوشیالوجی میں, ڈیولپمنٹ اسٹڈیز میں, سوشیالوجی آف ڈیولپمنٹ میں ریسرچر یہ کہتا ہے اینڈ ٹرائی ٹو ایکسپریس ہز آر ہر ریسرچ دیٹ ڈیورنگ مائی ریسرچ پروسیس دیز ٹائپ آف بایس ڈائز گون تھرو, میری بیک گراؤنڈ یہ ہے, مجھے یہ اچھا لگا یا میری یہ ایک اپینین ہے, اپنے بائس کو وہ ایکسپریس کرتا ہے ریسرچ میں, اسے ڈکلیئر کرتا ہے. تو ماڈرن انٹروینشنز کی اسٹڈی کے لیے, انٹروینشنز کے پروسیس کو ایکسپلور کرنے کے لیے کس طرح کی انٹروینشن ہونی چاہیے, لوگ کس طرح سوچ رہے ہیں اور ڈیزائر گول کیسا ہے کہ لوگ کس طرح سوچیں, لوگ کیسے بیہیو کر رہے ہیں, how they have to behave, which is the objective of project, which is the objective of intervention. Intervention ہوتی ہے کہ جو بھی پروجیکٹ میں آپ کوئی نئی چیز لے کے آتے ہیں جو بیہیویئر چینج کے لیے ہو سکتی ہے, جو سوشل ایٹیچیوڈ چینج کرنے کے لیے ہو سکتی ہے, جو سوشیولوجیکل کانٹیکسٹ میں لوگوں کی ویل بینگ کے لیے ہو سکتی ہے. ان انٹروینشنز کو جو انڈرسٹینڈ کیا جاتا ہے یا انٹروینشن کے لیے جو ڈیسیجن میکنگ کی جاتی ہے وہ ریسرچ بیسڈ, ایویڈنس بیسڈ ڈیٹا سے کی جاتی ہے کہ کس طرح کی انٹروینشن چاہیے, اور اس انٹروینشن کو جب ریسرچر اسٹڈی کرتا ہے تو وہ اپنے بایس کو بھی ایکسپریس کرتا ہے. وہ بایس نہیں ہوتا اگر اس کی کوئی لیمیٹیشنز ہیں تو وہ ایتھیکل مینرز میں اپنی لیمیٹیشنز کو بھی ایکسپریس کرتا ہے اور الیبوریٹ کرتا ہے.